بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا Kamu sah audiens ini ni lah semua. وہ واشفت کی ہے شر سے تم بھاگ کر بھاگتے ہیں
اصل یہ ہے کہ ان میں سے ہر شخص اس کا متمنی ہے کہ اسے کھلی ہوئی آسمانی کتابیں عطا کی جائے. یہ تو ہرگز نہیں ہوگا, یہ تو ہرگز نہیں ہوگا, بلکہ یہ تو آخرت ہی سے نہیں ڈرتے ہیں. ہاں ہاں, بے شک یہ قرآن مجید سراسر نصیحت ہے, تو جو چاہے اسے یاد رکھے. خدا کی معاشیت کے بغیر تو یہ لوگ یاد رکھنے والا نہیں ہے. وہی ذات پاک, وہی ذات پاک بندوں کی ڈرانے کے قابل اور بخشش کا مالک ہے. صدق اللہ.